ब्रेक के बाद खुशामदीद। बास साहब अब आते हैं आपके फेवरेट मौजू पर। वज़ीर आज़म मोदी साहब ने अच्छा, मोदी साहब तो आपकी बहुत फेवरेट हैं भाई, सुना है बहुत पसंद करती हैं आप उनको। अच्छा, आपके ज़्यादा है। तो उन्होंने दौरा कर लिया यूरोपीय ममालिक का, मुश्तरका एलामिया भी जारी कर दिया गया। तो कुछ सीधा सीधा नकात तो हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। मोदी साहब ने ज़बरदस्त विज़िट किए जी। सबसे पहले तो वो यहाँ से यूएई गए थे कुछ घंटों के लिए, वो हमने लास्ट वीक डिस्कस कर लिया था। अब जो है वो नॉर्वे गए हैं और नॉर्वे में ही उन्होंने एक बायलैटरल पहले विज़िट किया। उसके बाद फिर वो तीसरी नॉर्डिक इंडिया समिट हुई नॉर्डिक कंट्रीज़ की, जिसमें डेनमार्क और नॉर्वे, फिनलैंड, आइसलैंड और स्वीडन शामिल थे। तो इन ममालिक के साथ उन्होंने समिट भी इनकी हुई। पहली दो समिट्स हैं वो हुई थी कोपेनहेगन में 2022 में और फिर स्टॉकहोम में, और उससे पहले 2018 में। तो ये तीसरी समिट थी। इंटरेस्टिंगली अभी तक भारत में नहीं हुई है समिट। तीनों की तीनों समिट जो हैं वो बाहर ही हुई, नॉर्डिक कंट्रीज़ में ही हुई। अच्छा, नॉर्वे में इंटरेस्टिंगली जो है एक कंट्रोवर्सी उठ पड़ी कि जी ये क्या है। किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़्यादा करते नहीं है ना, और वो अगर करते भी हैं तो सिर्फ स्टेटमेंट देते हैं, सवालों के जवाब नहीं देते, तो वो फिर चले जाते हैं। यही इस दफ़ा नॉर्वे में भी हुआ। तो किसी ने सवाल पूछा कि जी ये क्या है, और दूसरा फिर उन्होंने एक जर्नलिस्ट ने सवाल पूछ दिया कि ह्यूमन राइट्स सिचुएशन बड़ी ख़राब है भारत में, और ख़ास तौर पर जो मुसलमानों के हालात हैं। तो उस पर जो है बहुत बाद में ये जो सवाल उठे ना, तो फिर जो है एक जॉर्ज सीबी हैं शायद, सीबी जॉर्ज सेक्रेटरी हैं मोफा में, उनके मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में। उन्होंने फिर वहीं नॉर्वे में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो तमाम सवालों के जवाब दिए। तो वहाँ भी किसी ने कह दिया, किसी जर्नलिस्ट ने, कि जी ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन, तो काफ़ी कंट्रोवर्सी पैदा हुई। एक तो इस पे कि जी प्राइम मिनिस्टर मोदी खुद सवालों के जवाब क्यों नहीं देते, और दूसरा फिर ह्यूमन राइट्स के हवाले से कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है उस पर काफ़ी तशवीश दुनिया में पाई जाती है। तो उसके जवाब में भी भारत आइंशाइन बाई को मारी उन्होंने सेक्रेटरी साहब ने। लेकिन विज़िट जो ओवरऑल बायलैटरली अगर आप देखिए तो मैं तो ये कह सकता हूँ कि विज़िट्स कामयाब रहे, इन द सेंस के नॉर्वे में देखें जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई, काफ़ी तवील जॉइंट स्टेटमेंट, और बायलैटरली बहुत सी चीज़ें उसमें डिस्कस भी हुई, किस तरह बायलैटरल कोऑपरेशन, और ख़ास तौर पर डिफेंस सेक्टर में लगता है कि भारत का काफ़ी इंटरेस्ट पैदा हुआ है। जब से थोड़े से ताल्लुकात में आप कह सकती है कि एक सरदमहरी सी आई है अमेरिका के साथ, क्योंकि मैं उसको उस तरह सरदमहरी नहीं समझता, दुनिया तो कुछ और तज़दीक कर रही है, लेकिन मेरा ख्याल में टेम्प्रेरी सारी चीज़ें हैं। लेकिन थोड़ा सा भारत का अब यूरोप की जानिब भी रुझान है, अल्टरनेटिव्स ढूंढ रहा है कि जो टेक्नोलॉजी, स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी चाहिए वो हम यूरोप से हासिल कर सकते हैं, तो वाई नॉट, हम क्यों अमेरिका का इंतज़ार करें। डिपेंडेंस कम करना तो इस वजह से यूरोप के साथ अपने मामलात, ख़ास तौर पे क्लाइमेट चेंज के बारे में भी काफ़ी चीज़ें हुई, और इसमें यूक्रेन का जिक्र भी हुआ। इंटरेस्टिंगली यूक्रेन के बारे में जो लैंग्वेज है ना, वो इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता ना कोई ऐसी लैंग्वेज को वो शामिल करे जॉइंट स्टेटमेंट जो एंटी रशिया दिखाई दे, या रशिया के जो उसको कंडेम करे सो कॉल्ड एग्रेशन को। तो बड़ी न्यूट्रल सी लैंग्वेज इसमें सारी यूक्रेन के बारे में भी आई। अच्छा, हमारे कॉन्टेक्स्ट में जो दो चीज़ें हैं नॉर्वे के जो डिक्लेरेशन है, नॉर्वे के साथ जो बायलैटरल, एक तो ये है कि नॉर्वे ने फुली सपोर्ट किया कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को एक्सपैंड होना चाहिए और भारत को परमानेंट मेंबर बनना चाहिए। तो ये जो उसकी एक बिड है भारत की, अलॉन्ग विद अदर 4 कंट्रीज़, जर्मनी, जापान और ब्राज़ील, तो भारत की जो है परमानेंट मेंबरशिप को नॉर्वे ने सपोर्ट कर दिया। दूसरा जो एक अहम नुक्ता है वो अगर आप पैराग्राफ 22 पढ़ें जो है, तो उसमें वो दहशतगर्दी की बात करते हैं, पाकिस्तान का नाम कहीं नहीं है, और ये अच्छी बात है कि नॉर्वे ने हमारे कंसर्न्स को सामने रखा, लेकिन क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात की, टेरर फाइनेंसिंग की बात की, तो ये भारत करता है क्योंकि उसका ख्याल है कि इसके करने से पाकिस्तान पे वो प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं। हालांकि
کراس بارڈر ٹیررزم پہ تو ہمارے اپنے بڑے خدشات ہیں بالکل ویزاوی ایسا ہی ہے۔ بھارت، خدشات کیا ہمارے تحفظات ہیں، سیریس تحفظات۔ اچھا آخر میں اس جو ہے نا اس پیراگراف کیا تھا 22 تھا میرے خیال میں نا، ہاں پیراگراف 22، اس میں آخر میں آ کے یہ کہا گیا ہے کہ دونوں ممالک ناروے اور بھارت کنڈیم کرتے ہیں پہلگام کا جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا تھا 22 اپریل کو 2025 میں، اور اس کے آگے وہی پہلگام کی بات لگا دیا جموں اور کشمیر۔ انڈیا ناروے نے اس کو اوبیسلی کہا ہوا کہ بھئی ہم یہ انڈیا کا تو نہیں، ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے تو آپ انڈیا یہاں نہیں لکھ سکتے۔ جی لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کو کنڈیم کرنے کے بعد ساتھ ایک اور ٹیرر انسیڈنٹ آپ کو یاد ہوگا کہ 10 نومبر 2025 کو ہوا تھا نیو دہلی ریڈ فورٹ کے قریب، یس اس کو بھی کنڈیم کیا۔ اچھا اس میں بھی دیکھیے انٹرسٹنگ یہ ہے کہ فورٹ آگے لکھا نا، فورٹ نیو دہلی فورٹ، ریڈ فورٹ نیو دہلی، نیو دہلی یہاں لکھ دیا، اس کے آگے بھی انڈیا نہیں لکھا، نیو دہلی لکھا، کیونکہ اوپر جموں اور کشمیر لکھا تھا نا، جی پہلگام جموں اور کشمیر، تو یہاں ریڈ فورٹ نیو دہلی کر دیا تاکہ یہ تاثر نہ ملے کہ جموں اور کشمیر کوئی الگ ملک ہے، انڈیا کا ہی حصہ ہے یا ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے۔ تو تھوڑا سا اس کو اس طرح انہوں نے ہینڈل بیلنس کیا کرنے کی انڈیا نے، کوشش کی۔ کہ کچھ کہا بھی نہیں اور سب کچھ کہہ بھی دیا۔ لیکن دنیا تو سمجھ گئی نا۔ دنیا سمجھ گئی، ہم ہی سمجھتے ہیں اس بالکل۔ گیم کو، لیکن یہ ہے کہ ناروے کا اچھا، اس کے بعد نارڈک کا جو ہے نا سمٹ وہ بھی ہوئی۔ اچھا تقریباً اگر آپ دیکھیے تو اس میں مڈل ایسٹ کی وار کا بھی ذکر ہے، اسرائیل کو کنڈیم نہیں کیا گیا، جس طرح ناروے کے ڈکلریشن میں ہے نا، آلموسٹ وہی چیزیں انڈیا نارڈک سمٹ کے ڈکلریشن میں ہے جو 19 مئی کو ہوئی، اس میں بھی آلموسٹ وہی چیزیں ہیں، وہی یونائٹڈ نیشنز کی جو سیکیورٹی کونسل کی پرماننٹ ممبرشپ ہے نیو دہلی کی یا بھارت کی، اس کو بھی انڈورس کر دیا۔ اسی طرح کاؤنٹر ٹیررزم پہ وہی تقریباً لینگویج ہے جو اس میں ہے، وہی پہلگام کا واقعہ اور وہی نیو دہلی ریڈ فورٹ کی بات 10 نومبر کی، تو آلموسٹ وہی چیزیں ہیں، اور وہی FATF کا بھی ذکر ہے، منی لانڈرنگ کا، کاؤنٹر ٹیرر فائنینسنگ کا، آل دوز تھنگس۔ تو یہ اس میں کوئی اتنی خاص بات نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نیکسٹ سمٹ ہوگی بائی فن لینڈ، یعنی کہ یہ ہے کہ اگلی چوتھی سمٹ بھی جو ہے وہ نارڈک کنٹریز میں بھی ہیلسنکی میں ہوگی، فن لینڈ میں ہوگی، وہ بھی بھارت میں نہیں ہوگی۔ صحیح۔ تو یہ بھی ڈکلریشن اچھا ایشو ہو گیا، جوائنٹ اسٹیٹمنٹ۔ بھارت شوڈ بی ہیپی کیونکہ اس میں بہت سی کولیبوریشن کی بات بھی ہو رہی ہے، کس طرح ٹریڈ بڑھایا جائے، کس طرح ٹیکنالوجی میں کس طرح کوآپریشن بڑھایا جائے، اسپیس وغیرہ میں، سائبر اسپیس میں، اور پھر ریسرچ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں، انوویشن، ریسرچ، ایجوکیشن اور اسپیس میں۔ تو اس میں بھی کہیں یوکرین وغیرہ کو کنڈیم نہیں کیا گیا، اور نہ ہی ایران اور اسرائیل کی جنگ کا اس طرح ذکر ہے، اور نہ ہی غزہ کا، ویسٹ ایشیا کا اس طرح کوئی ذکر ہے۔ تو اس کو رکھا گیا ہے تاکہ نیوٹرل سا رہے، تاکہ جو بھارت کی پوزیشن ہے وہ بھی کمپرومائز نہ ہو، اور جو یورپین کنٹریز کی ہے پوزیشن وہ بھی کمپرومائز نہ ہو۔ اس کے بعد محترم جو ہیں پرائم منسٹر عظیم، پرائم منسٹر مودی صاحب، وہ پھر اٹلی پہنچ گئے، وہاں پہ جارجیا میلونی کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ انہوں نے سیلفیز بھی کھنچوائیں۔ سبھی لوگ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیوں سیلفیز کھنچوانا چاہتے ہیں، تو وہ بڑے انہوں نے کوئی چاکلیٹ ہی پیش کی میرے خیال میں، یا کوئی بھارت میں بنی ہوئی کوئی کینڈیز ہیں، آئی ڈو ناٹ نو، میلونی کینڈیز یا جو بھی ہیں، میلونی چاکلیٹ، ہاں کچھ اس قسم کی، میلوڈی آئی تھنک، میلوڈی چاکلیٹس اور میلونی کو پیش کر دیں وہ۔ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ایک سیلفی بنی، میلوڈی، ہاں میلوڈی چاکلیٹی۔ تو یہ مودی صاحب نے تحفہ پیش کیا میلونی صاحبہ کو، میلونی صاحب کو میلوڈی، اچھا میلوڈی کیا ہے جو بھی ہے۔ اچھا اس کے بعد انٹرسٹنگلی جو ہے جو ڈکلیریشن ایشو ہوا، انڈیا جوائنٹ ڈکلیریشن، اس میں بھی مور اور لیس وہی چیزیں ہیں جو پہلے دو ڈکلیریشنز میں ہم نے دیکھی ہیں۔ اسی میں سائنس، ٹیکنالوجی، اسٹارٹ اپس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی، لیکن یہاں پہ IMEC کی بات بھی انہوں نے کی، جو انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور ہے، اکنامک کوریڈور، اس کی بات بھی کی، چونکہ اٹلی اس کا حصہ بنے گا، گریس بھی ہوگا، وہ بھی ہوگا اگر یہ مستقبل میں ہوتا ہے، اسرائیل بھی ہوگا بائی دا وے۔ لیکن یہاں پہ اٹلی کا جہاں تک ہے نا، جب دہشت گردی کی بات ہو رہی ہے تو اس میں انٹرسٹنگلی نہ پہلگام کا ذکر ہے اور نہ ہی
ریڈ فورٹ نیو دہلی کے واقعے کا ذکر ہے تو اس میں آئی ایم شیور اٹلی نے کہا ہوا کہ جی یہ نہ ہی کریں تو بہتر ہے، کیونکہ اس سے ہمارے پاکستان کے ساتھ تعلقات تو ویل ڈن، پاکستان نے بھی کہیں نہ کہیں میرے خیال میں پہلے سے بریف کر دیا ہوگا، ہمارے جو سفیر ہیں روم میں انہوں نے بریف کر دیا ہوگا اٹلی کی حکومت کو کہ یہ بھارت چاہے گا، تو اٹلی نے ہمارے کنسرنس کو بھی سامنے رکھا ہے، وچ از اے گڈ تھنگ، اور باقی جو ہے وہ آلموسٹ وہی چیزیں ہیں، کوئی نتھنگ، آپ دیکھنا یہی ہے کہ سب ملکوں کے ساتھ ہر ملک کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ڈیولپ ہو رہی ہے، تو اٹلی اور بھارت کی بھی ہو گئی ہے اسپیشل اسٹریٹجک پارٹنرشپ، اب نئے نئے نام دیے جا رہے ہیں چیزوں کو، بالکل حالانکہ بات وہی ہے جو پہلے ہی ہوتی ہیں، اور اب میلونی صاحبہ بھی جائیں گی، بھارت کب جاتی ہیں وی ڈو ناٹ نو، لیکن اوور آل ٹریڈ بھی بڑھ رہا ہے، اور بلینز اینڈ بلینز آف ڈالر، ابھی بھی دیکھیے نا جو ہے 2029 تک کوشش یہ کر رہے ہیں اٹلی اور بھارت کا تک کہ 20 بلین یورو تک ٹریڈ چلا جائے، وچ از ناٹ اے بیڈ تھنگ، تو بہرحال انٹرسٹنگ وزٹ تھا اور کامیاب وزٹ تھے میرے خیال میں۔ صحیح سبسٹیٹیوٹ مل جائے گا یو ایس کا؟ مل جائے گا، دیکھیے کوشش تو کی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی آج کے لیے سائفر ود عبدالباسط کا وقت ختم ہو گیا ہے، اپنے دیکھنے والوں سے لیں گے اجازت، اللہ حافظ۔